बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साजिद गुंजल। आज 4 जुलाई है साल 2021। पीडीएम का समात जलसा नाकाम हुआ है। फजल रहमान हवास खो बैठे हैं। नौजवान सहाफ़ी सिद्दीक जान पर एंकर अरशद शरीफ ने गुंडों के हमरा गवादर में हमला किया है। लड़ाई की असल वजह क्या है, इस पर तफसील से मैं आगे चलकर आपको बताऊंगा। पहले हम पीडीएम के जलसे की बात करते हैं। आपको इल्म है उन्होंने बाकायदा जलसे अनाउंस कर रखे हैं। आज सवात के अंदर पहला जलसा था। फजल रहमान पिछले हफ्ते बीमार रहे, अभी वो सेहतयाब हुए। आज सवात के अंदर जो उन्होंने तकरीर की वो इंतहाई, मैं समझता हूँ, गैर दानशमंदाना किस्म की गुफ्तगू थी। अगरचे शहबाज शरीफ ने भी अपने कारनामे गिनवाए कि हमने किस तरीके से लोड शेडिंग पर काबू पाया और इमरान खान की हुकूमत ने खैबर पख्तूनख्वा से किस तरह के वादे किए थे वो पूरे नहीं किए। और हम जब इख्तदार के अंदर आएंगे तो आप देखेंगे हम यहाँ खैबर पख्तूनख्वा के अंदर दूध और शहद की नहरें बहा देंगे। हालांकि खैबर पख्तूनख्वा की आवाम ने दूसरी मरतबा पीटीआई को इलेक्ट किया है, तो इसका मतलब है उन्होंने उसकी कारकर्दगी को अप्रिशिएट किया है। उन्होंने साथ जो दुआएं हैं उनका भी जिक्र किया। बहरहाल उनकी गुफ्तगू ज्यादा आम नई रूटीन की एक सियासी गुफ्तगू थी, लेकिन ये अहमियत जरूर है कि मरियम नवाज जो है उनको आउट कर दिया गया और शहबाज शरीफ ने पूरा चार्ज संभाल लिया है। और इस वक्त जो शरीफ खानदान की पॉलिसी यही है कि अब पाँव हमने पढ़ना है और किसी किस्म की जारहाना गुफ्तगू जिसके जरिए से ये जाहिर हो कि हम एस्टेब्लिशमेंट के बड़ा खिलाफ है वो नहीं करनी। हाँ, अभी कश्मीर की कैंपेन के अंदर अगर मरियम जाती हैं तो उसके अंदर इस तरह की गुफ्तगू होगी, क्योंकि इलेक्शन कैंपेन के अंदर एक अपना बयानिया दिया जाएगा और वहां भी 6-7 नशिस्तों पर नून लीग इलेक्शन लड़ रही है, तो उसका कोई बड़ा इम्पैक्ट नहीं पड़ने जा रहा। लेकिन फजल रहमान ने जो गुफ्तगू की है, उन्होंने कहा है कि ये जो इमरान खान ने अमेरिका को अड्डे ना देने की बात की है ये बिल्कुल हवाई बात है, इस पर एतमाद नहीं किया जा सकता। अब ये पूरा मामला क्या है, पहले मैं जरा उनके गुफ्तगू के चंद पॉइंट्स आपके सामने रखता हूं। वो कहते हैं कि इमरान खान की हुकूमत बनाने से कबल और बाद में भी अभी कोई अहमियत नहीं है। सलामती कौंसिल के इजलास में वजीर आजम के ना आने से बखूबी अंदाजा हो जाता है कि इमरान खान की कोई अहमियत नहीं। इमरान खान पाकिस्तानी सियासत का गैर जरूरी हिस्सा है। इमरान खान आजमाए हुए और चले हुए कारतूस हैं जिन्हें बंदूक में दोबारा रखा जा रहा है। हालांकि ये जितनी खसूसियात उन्होंने इमरान खान की गिनवाई हैं ये मौसूफ की और पूरे इस पीडीएम के टोले की अपनी खसूसियात हैं, यानी चले हुए कारतूस, मुसलसल नाकाम। और फिर मैं आपको बताऊं, आज भी फजल रहमान ने वहां पर गुफ्तगू की। मैं इससे बड़ी हवास बाख्तगी या पागलपन क्या कहूंगा कि जो पार्टी भी आती है, चलो शहबाज शरीफ ने गुफ्तगू की, उसने बताया कि हमने किस तरीके से हुकूमत की, हमारी ये कारकर्दगी थी। लेकिन फजल रहमान 5 साल तक बाकायदा यहाँ खैबर पख्तूनख्वा के अंदर इस पार्टी की हुकूमत रही, लेकिन कभी इसने अपनी कारकर्दगी पर बात नहीं की। उसकी वजह क्या है? राज्य के करप्शन की। साइकिल वाले सारे मौलवी अक्सरियत थी और बाद अज़ां लैंड क्रूजरों पर बैठ गए। इस वजह से राज्य के करप्शन करने की वजह से वो कभी भी खैबर पख्तूनख्वा के अंदर अपनी 5 साल हुकूमत की कारकर्दगी का जिक्र नहीं करते। और दूसरा, इस बयान पर कि हम अमेरिका को अड्डे नहीं देंगे, इस पर तो इत्तफाक राय की जरूरत है। तमाम सियासी जमातों को यह बताना चाहिए कि हम अमेरिका के नौकर नहीं हैं, बल्कि हमारे आपस के अंदर सियासी इख्तलाफात हो सकते हैं, लेकिन हम इन हवाई अड्डे या एयर स्पेस देने के बिल्कुल हक में नहीं है और इस पर बिल्कुल हमारा एक मौकफ है। लेकिन ये तमाम अपोजिशन जमातें मुल्क की सालमियत और वकार को छोड़कर सिर्फ इमरान खान के बुग़्ज़, दुश्मनी और नफरत की वजह से ये इस तरह की गुफ्तगू कर रहे हैं कि अमेरिका हम तो आपके नौकर हैं, जरा हमें आप घास डालिए। अब यहां फजल रहमान ने कहा कि इमरान खान अमेरिका और जनरल मुशर्रफ के खिलाफ बात कर रहे हैं। कहते हैं कि मुशर्रफ के फैसले गलत थे, तो जब मुशर्रफ फैसले कर रहा था तो तुम उस वक्त इख्तलाफ क्यों नहीं करते थे? तुम ही उस वक्त मुशर्रफ के सबसे बड़े सिपाही थे। इमरान खान ने रेफरेंडम में मुशर्रफ का साथ दिया और कहा कि मुल्क के पास मुशर्रफ के सिवा कोई ऑप्शन मौजूद नहीं। अमेरिका कहता था कि मुशर्रफ हमें लोग मुहैया करते हैं, तो तुम मुशर्रफ के शाना बशाना खड़े थे। ये एक तारीखी हकीकत है कि इमरान खान ने रेफरेंडम के अंदर मुशर्रफ का साथ दिया था। डॉक्टर तैयब कादरी भी उस वक्त मुशर्रफ का साथ दे रहे थे। चूंकि मुशर्रफ ने ये इमरान नवाज शरीफ की हुकूमत का तख्ता उल्टा और उसने कहा कि मैं बेरहम एहतसाब करूंगा, एक सात नुकाती एजेंडा दिया। वो एजेंडा अच्छा था, उस एजेंडे को सपोर्ट किया था डॉक्टर तैयब कादरी और इमरान खान ने उस वक्त। लेकिन जब उन्होंने देखा कि वो एजेंडे से हट गया है तो ये दोनों परवेज मुशर्रफ के खिलाफ हो गए थे। और यही वजह है कि इनको अपनी एक एक सीट लेना उस वक्त बड़ा मुश्किल हो गया था, चूंकि मुशर्रफ और एस्टेब्लिशमेंट इनके खिलाफ हो गई थी। और ये जो मौसूफ है फजल रहमान, इनको बाकायदा गिफ्ट की गई थी सीटें मुशर्रफ की तरफ से, और ये एक बड़ी अपोजिशन पार्टी बनी
اور جب بھی کوئی عام معاملہ ہوتا تھا، قانون سازی ہوتی تھی، تو یہ فضل الرحمان LFO نو LFO کر کے واک آؤٹ کر جاتے تھے اسمبلی سے، اور بعد ازاں اسمبلی سے وہ قانون پاس کر لیا جاتا تھا۔ تو یہ باقاعدہ معاونت کرتے رہے پرویز مشرف کی، اور اس دوران ان کی حکومت بھی خیبر پختونخوا کے اندر ملی، بلوچستان کے اندر بھی ان کو حصہ ملا۔ اب وہ کہتے ہیں کہ جناب ہم سب جانتے ہیں تم امریکہ کے نمائندے ہو، برطانیہ میں تمہارے جائز اور ناجائز اثاثے ہیں، امریکہ مخالف بیانات محض ایک ڈرامہ ہے، تم امریکہ کو ایئر سپیس دے چکے ہو، عوام سے جھوٹ کیوں بولتے ہو؟ امریکہ کی دوستی کا ایک معیار ہے، اور اس معیار پر وہی پورا اترتا ہے جو سی پیک کو متنازع بنائے، لہذا آپ نے سی پیک کو بھی متنازع بنا دیا ہے۔ قوم، نوجوان اور نئی نسل کو جتنا دھوکہ دینا تھا وہ تم دے چکے، اور اب تمہارا اقتدار کے دن گنے جا چکے ہیں۔ اب یہ ساری گفتگو انہوں نے کی، اور مسئلہ پتہ کیا ہے؟ مسئلہ آپ بھی جانتے ہیں کہ جتنا ٹف ٹائم فضل الرحمان کو عمران خان نے دیا ہے، یعنی اس کی سارا جو سٹیک ہے وہ لے اڑے ہیں۔ وہاں وہ یہودی ایجنٹ کہا کرتے تھے، وہ امریکہ کو گالیاں دے کر ووٹ لیا کرتے تھے، وہ مذہب کے لبادہ اوڑھ کر وہاں خیبر پختونخوا سے ووٹ لیتے تھے، سوات اور دیگر جنوبی وزیرستان، شمالی وزیرستان، پشاور۔ تو اب وہ ساری چیزیں جب امریکہ کے حوالے سے بھی ایک بالکل کلیئر سٹانس لیا وزیر اعظم پاکستان نے، تو فضل الرحمان اور زیادہ پریشان ہے، چونکہ یہی نعرے لگا کر تو وہ ووٹ لیتا تھا۔ عمران خان نے دوسری مرتبہ اس کو آؤٹ کر دیا ہے، اور اب تو وہ حکومت کے اندر بھی نہیں ہے، اپوزیشن میں بھی نہیں ہے، اپوزیشن میں ہے، اور پھر ساتھ وہ MNA بھی نہیں ہے۔ تو زیادہ یہ پورا حواس باختگی پر مشتمل یہ تقریر ہے، اور اس کے ایک ایک پوائنٹ پر تفصیلی گفتگو کی جا سکتی ہے، لیکن ایک بڑی عام خبر آ گئی، اور وہ خبر ہے نوجوان صحافی صدیق جان کے حوالے سے، اور یہ خبر اسد اللہ خان صاحب نے دی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ افسوسناک خبر، گوادر میں صدیق جان پر ارشد شریف اور ان کی ٹیم کا بدترین تشدد، صدیق جان زخمی، صدیق جان کو زمین پر گرا کر 4 افراد نے حملہ کیا، ارشد شریف بذات خود مکے مارتے اور گالیاں دیتے رہے، یہ اسد اللہ خان نے کہا۔ اور پھر میں نے کچھ ذرائع سے معلوم کیا، خود میں نے کال کی، لیکن وہ بہرحال گوادر کے اندر ہے، اور آپ کو علم ہے کہ کل وزیر اعظم پاکستان گوادر میں جا رہے ہیں، اور جو فیز 2 ہے اس کا افتتاح ہونے جا رہا ہے، اکنامک زون فیز 2 کا۔ تو یہ ایک بہت بڑا ایک پروجیکٹ ہے، اس پر کل ویڈیو میں بات بھی کریں گے۔ تو اب انہوں نے کیوں یہ لڑائی ہوئی؟ اب یہ وقتی طور پر جو لڑائی ہے اس کی وجہ مجھے علم نہیں ہے، میں آپ سے سچ بول رہا ہوں، لیکن اس کی پچھلی کہانی کا مجھے علم ہے۔ وہ علم اس طرح ہے کہ یہ چند ماہ قبل علی سلمان علوی ایک کنٹینٹ پروڈیوسر تھے، یہ آسمہ شرازی کے، ان کی جو وائف ہے انہوں نے سوئسائڈ کر لیا، اور ان کی جو سالی تھی انہوں نے الزام لگایا کہ یہ اصل میں جو علی سلمان علوی ہے یہ اس کی وجہ سے یہ سارا ہوا ہے، اس کو پر پرچہ بھی ہوا، وہ تھانے کے اندر بھی رہا، حوالات کے اندر، بعد ازاں اس کی ضمانت پر رہائی ہوئی۔ اور وہ علی سلمان علوی، وہ جو شخص ہے وہ بیچارہ بے قصور تھا، وہ کہتا تھا میرا اس میں قصور نہیں ہے، باقی چھوٹے موٹے معاملات گھر کے اندر چلتے رہتے ہیں۔ بہرحال جو ارشد شریف کا یہ ٹولہ ہے یہ ان کے ساتھ ملا ہوا تھا، اس نے لائن پر بھی لیا، اور اس کے اندر الزام یہ لگایا گیا کہ یہ جو علی سلمان علوی ہے یہ اصل میں دوست ہے صدیق جان کا اور ان لوگوں کا، تو اس کو جو مرڈر ہے یا سوئسائڈ ہے اس کے پیچھے اس پورے گروپ کا ہاتھ ہے۔ تو یہ ایک کمپین صدیق جان کے حوالے سے چلائی گئی۔ انہوں نے اپنے آپ کو کلیریفائی کہا کہ بھائی مجھے جہاں بھی کوئی بلائے گا میں حاضر ہو جاؤں گا۔ تو اس کے بعد یہ معاملہ تھم گیا، لیکن کچھ ارشد شریف کے جو ایک پروڈیوسر ہیں ان پر کچھ الزامات ہیں، اور کچھ لوگوں کے الزامات یہ ہیں کہ وہ موصوف جو ہیں وہ کچھ اس طرح کے ناجائز کام کرتے ہیں، مثلا لڑکیاں وغیرہ وہ سپلائی کرتے ہیں، اس طرح کا الزام لگایا گیا۔ تو یہ ایک سخت قسم کا الزام تھا، اور اس کے ثبوت ان لوگوں کے پاس جس طریقے سے کہا گیا موجود ہیں۔ بہرحال وہ اس طرح کے معاملات کافی جو ہے وہ سنجیدہ ہوتے رہے، اور اس دوران آپس میں تلخی بڑی ہوئی تھی، اور یہ جو اینکر ارشد شریف ہیں یہ غصے میں تھے، اور پچھلا غصہ، اور پوری ٹیم کے ساتھ چونکہ گوادر کے اندر یہ گئے ہوئے تھے، اور گوادر کے اندر جب آپ جاتے ہیں اور 4 بندے آپ کے ساتھ ہوں تو پچھلا غصہ ہو، تو انہوں نے وہ غصہ یقیناً نکالنے کی کوشش کی ہے۔ بہرحال دوسری بات یہ بھی ہے کہ یہ ایک نوجوان صحافی ہیں صدیق جان، انہوں نے بڑی محنت کی ہے، اور شاید جب سے میں ان کو جانتا ہوں، یہ جو موجودہ ارد گرد 7 لوگ دوست ہوتے ہیں دیر ہے، ان میں سے کوئی بھی اس وقت صدیق جان کو نہیں جانتا تھا۔ میں 2007 اور 2008 کے زمانے کی بات کر رہا ہوں، جب میں نے دیکھا کہ کیسے یہ شخص محنت کر رہا ہے دن رات ایک کر کے، ایک جنون کے ساتھ، یعنی 24 گھنٹے بھی کام کر کے اس نے کام سیکھا، اور پھر یہ باقاعدہ آپ کو علم ہے
ہر دل عزیز ہے، نوجوانوں کے لیے آئیڈیل ہے، اور بڑے لوگوں کو انہوں نے کہا یوٹیوب چینل شروع کریں، اور یعنی انہوں نے آج دیکھے کس طریقے سے اپنا انالیسس پیش کر رہے ہیں. تو یہ ایک موٹیویشن ہے. اور جو پرانے گاگ لوگ ہیں وہ ذرا ان کا نام بن جاتا ہے، سکرین ان کو ٹی وی کی مل جاتی ہے، تو وہ اپنا ایک ان کی جو بدماشی ہوتی ہے اس کو چیلنج ہو رہا ہوتا ہے. اور طبقہ ملامتیہ کے ساتھ ارشد شریف نے مل کر اس طرح کی اوچھی حرکتیں کی ہیں. میں سمجھتا ہوں انتہائی قابل مذمت فعل ہے، اور ارشد شریف کے خلاف مقدمہ درج ہونا چاہیے، اس کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، اور اس کو اریسٹ ہونا چاہیے. اس طرح کی غنڈہ گردی، بدماشی اور اس طریقے سے ظلم و تشدد کرنا ایک نوجوان پر جو اپنا پروفیشنل کام کرتا ہے اور بڑی دیانتداری کے ساتھ ایکوریٹ بات کرتا ہے، تو یہ میں سمجھتا ہوں اس کے خلاف مقدمہ بھی ہونے چاہیے. اور ہم سب کو صدیق جان کے حق کے اندر آواز بھی اٹھانی چاہیے، اور پرانے یہ جو چند بدماش ہیں ان کو ضرور اداروں کو لگام ڈالنی پڑے گی. اپنے میزبان ساجد گندل کو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.